میں ذمہ دار ہوں اپنے اللہ تعالیٰ کے سامنے، اس ملک کے لوگوں کے سامنے، پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے سامنے، اور میں اپنے ضمیر کا خود، ہر ایک آدمی اگر یہ سوچ لے نا، کوئی فرق نہیں پڑے، کوئی یہ ٹائم گزر جائے گا، میں نے پہلے بھی کہا تھا یہ وقت انشاءاللہ تعالی گزر جائے گا اور پھر ہم باقی چیزیں بھی کر لیں گے، اس وقت یار معاف کر دو، اس وقت میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں کہ صرف لوگوں کی زندگی کا سوچو، اس وقت صرف جو ہمارے فرنٹ لائن پہ ڈاکٹرز ہیں جن کو تکالیف ہیں ان کا سوچو، جو ہمارے لا انفورسمنٹ والے ہیں جن کو ہم سخت ڈیوٹی دے رہے ہیں اور سخت کر دی نا ان کے لیے، ہمارے رپورٹرز تو ہیں یار، آپ تو بھیا ہمارے ساتھ ہیں نا، اپنوں کے لیے اپنوں کی تعریف نہیں کرتے نا،